إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في حديث آخر الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة محترم اور معزز صدر اجتماع جناب مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ اس پروگرام میں یہاں پر تشریف فرما معزز اور موقر علماء کرام بزرگوں اور نوجوان دوستوں اور میری ماں اور بہنوں آج آپ کا یہ اجتماع جو دو حصوں پر مشتمل تھا صبح سے ہی الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جاری ہے اور ساری ہے اور آپ لوگ جس طرح سے شوق اور رغبت کے ساتھ اس اجتماع میں صبح سے شرکت کر رہے ہیں واقعی یہ بہت ہی قابل تحسین بات ہے اور قابل داد عمل ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے عمل میں اخلاص عطا فرمائے اور آج ہمارے اس بیٹھک کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے اور ہمارے لئے ذریعہ نجات بنائے اب جبکہ یہ اجتماع کی آخری نشست چل رہی ہے جس میں مجھے آپ کے سامنے ایک موضوع کی وضاحت کرنے کے لئے حکم دیا گیا ہے اور اس موضوع کو آپ کئی بار سن چکے ہیں گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار سب سے پہلے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اس موضوع کو سمجھ لیں کہ موضوع کیا ہے گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار گھر کی اصلاح کا مطلب کیا ہے یہاں گھر کی اصلاح سے مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی تعمیری اصلاح ہمیں کرنی ہے اس کے اینٹ اور پتھر اور سیمنٹ اور جو ڈھانچہ ہے اس میں ہمیں کوئی اصلاح لانی ہے یہاں اس سے مراد ہے
कि घर के जो अफराद हैं उन अफराद की इस्लामी और दीनी तरबियत करनी चाहिए जिससे वो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ यानी आखरत के दिन नजात पा जाए। ये इस्लाह का मकसद होता है मेरे भाइयों। और इस्लाह के ताल्लुक से एक बात और बताते चलूं कि इस्लाह के लिए सबसे बड़ा जो ज़रिया है वो ये है कि आप खुद अमल करके लोगों के सामने उसका नमूना पेश करें। ये बात इसलिए कहनी पड़ती है कि इस्लाह का मतलब यही नहीं होता है कि आप किसी आदमी से कहें, अपने बेटे से कहें, अपनी माँ से कहें, अपनी बेटी से कहें कि बेटी नमाज़ पढ़। ये भी इस्लाह की एक शक्ल और इस्लाह की एक किस्म और इस्लाह का एक हिस्सा है, लेकिन यही सब कुछ इस्लाह नहीं है। अगर आप खुद नमाज नहीं पढ़ेंगे और अपने बेटे से आप कहें कि बेटा नमाज क्यों नहीं पढ़ता, तो जाहिर सी बात है बेटा कभी नमाज नहीं पढ़ेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको अपनी जानिब से तौफीक दे दे, वो अपनी जानिब से जो है उसको समझ ले, वो अलग चीज़ है, लेकिन आपकी दावत का कोई असर उस पर होगा नहीं होगा मेरे भाइयों। मैं अभी आपको बताऊँ, इस्लाह की बात आ गई तो अभी कल की मिसाल एक है। हमारे एक भाई ने एक भाई से मिले जो मुकल्लिद हैं देवबंदी ख्याल के, तो हम सब लोगों के लिए नसीहत है इसमें। तो जो उनसे मुलाकात हुई, कल की बात है, मसला में बात पेश आई है, मुलाकात हुई तो सामने वाले ने दो हाथ मिलाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि एक ही हाथ मिलाया जाए। हमारे भाई ने, जो अहले हदीस भाई थे हमारे, उन्होंने कहा कि ये दो हाथ से मिलाना तो बिदात है। लेकिन उनकी दाढ़ी कटी हुई थी, दाढ़ी नहीं रखे हुए थे। फौरन सामने वाले ने कहा कि ये दाढ़ी कटाना क्या है। उन्होंने कहा ये दो हाथ मिलाना ये बिदात है, कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मुखालफत है। उस भाई ने कहा, हमारे देवबंदी भाई ने, कि ये दाढ़ी कटाना क्या है, ये सुन्नत है। फौरन वही के वही जवाब दे दिया। मैं ये कहना चाहता हूँ मेरे भाइयों कि आज जो उम्मत में बिगाड़ हम देख रहे हैं और जो फसाद देख रहे हैं, उनके असबाब को अगर आप दर्ज करना चाहें और जमा करना चाहें, तो मेरे भाई आपको इस बात को लिखना पड़ेगा, और मेरा ख्याल है बुनियादी असबाब में से लिखना पड़ेगा कि हमारे और आपके अमाल में कोताही है, हम दुआत और मुबल्लिगीन के अमाल में कोताही है, इसलिए इसका असर, कोई ख़ास असर जो है करामों पर जाहिर नहीं होता है। मुझे याद आता है बहुत पहले जब मैं मदीना मनवरा में पढ़ रहा था, तो उस वक्त महीदुल नबवी के इमाम फजीलतु शेख अब्दुल बारी अस्सुबैती हफिज़हुल्लाह ने खुतबा दिया था, और उस खुतबे में उन्होंने कहा था कि आजकल के दुआत, आजकल के मुबल्लिगीन लोगों को अपने कौल से तो जन्नत की तरफ बुलाते हैं, मगर अपने अमल से जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। लोगों को अपने कौल से जन्नत की तरफ बुलाते हैं और अपने अमल से जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। हम लोगों को नमाज की दावत दें, हम लोगों को सुन्नत की दावत दें, हम लोगों को नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों पर चलने की दावत दें, और हमारा हाल यह है कि हम हदीसों पर खुद नहीं चल रहे हैं, हम सुन्नत पर खुद नहीं चल रहे हैं। उसी खुतबे में भी कहा था, किसी ताबई का असर नकल किया था उन्होंने, कि उन्होंने कहा कि आप लोगों से अपने अमल से दावत दो, लोगों को अपने अमल से दावत दो, लोग खुद बखुद जो है क्या नाम आपकी दावत को कबूल करेंगे। तो ये मैं इसलिए बताना चाह रहा हूँ मेरे भाई, इस्लाह का तरीक़ेकार, चूँकि जो ख़वातीन का इस्लाह, माशरे की इस्लाह में या घर की इस्लाह में जो किरदार है, इसमें बहुत बड़ा इसका दखल है कि ख़वातीन ने और मिल्लत इस्लामिया की माँ और बहनों ने माजी में और खुसूसन सहाबियात रज़ी अल्लाह अन्हुन्ना ने अपने अमल का मुज़ाहरा किया और अमल का नमूना पेश किया, और उसका असर यह हुआ कि इतना पाकीदा माशरा तैयार हुआ मेरे भाइयों कि आप जो है क्या नाम है, हम उनकी जो है सीरत पढ़ते हैं और उनके सवाने हयात पढ़ते हैं, उनकी ज़िंदगी की तफसीलात पढ़ते हैं, तो हम सोचते हैं कि ऐसा कैसे थे वो लोग, ऐसा कैसे उन लोगों ने किया। तो इसलिए इस्लाह का मतलब यह है, आप लोगों को कहो ऐसा करो, वैसा करो, वैसा करो, वैसा करो, कहो, इससे कोई मना नहीं कर सकता है, मगर इससे ज़्यादा मेरे भाई ज़रूरी है कि आप अमल का मुज़ाहरा करो। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून कबूरा मक़्तन इंदल्लाह
ان تقولوا ما لا تفعلون. کسی نے شاعر نے کہا عربی زبان میں وغیر تقین یامر الناس بالتقا طبیب یداوی المرض وهو مریض. کسی عربی شاعر نے کہا ہے یہ غیر متقی آدمی، یہ بے نمازی آدمی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دور آدمی لوگوں کو تقویٰ کا حکم دیتا ہے، اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کوئی ڈاکٹر کسی کا علاج کرے حالانکہ وہ خود بیمار ہے، وہ خود بیمار ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیوں کہ عمل کی طرف قدم اٹھانا یہ بہت ضروری ہے، اور یہ اصلاح میں جو کردار ہے یہ سب سے اہم کردار ہے. دوسری بات، چونکہ وقت کم ہے اس لیے زیادہ تفصیلی بات میں نہیں جانا چاہتا، کہ عورت کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ عورت کیا ہے، عورت کا مقام کیا ہے، عورت کا رتبہ ہے، رتبہ کیا ہے، اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، وقت کم ہے. میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں کہ ہماری ماں اور بہنوں کی، جو ماضی میں ہماری مائیں اور بہنیں تھیں، جو صحابیات تھیں، انہوں نے کس طریقے سے معاشرے اور گھر کی اصلاح میں کردار ادا کیا ہے اور کس طریقے سے اس کا جو ہے اثر ظاہر ہوا ہے. تو خواتین کے بارے میں اگر یہ کہا جائے میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں کہ آج یہ جو آپ کو سبز باغ دکھایا جاتا ہے اور آپ کو جو ہے بڑے ہی خوشنما اور پیارے اور نہایت ہی مزین اور ملمع سازی کر کے اچھے اچھے پیارے پیارے الفاظ اور کلمات کے ذریعے سے آپ کو گمراہ کیا جاتا ہے، یہ یاد رکھو کہ خواتین کو ملت اسلامیہ نے اور خواتین کو دین اسلام نے جو مقام دیا ہے نہ تو آج تک کوئی دے پایا ہے اور نہ قیامت تک کوئی دے پائے گا. اور مغربی تہذیب میں تو خواتین کے لیے کوئی جگہ ہے ہی نہیں، ان کے جو ہے کیا نام ہے حسن سے، ان کی خوبصورتی سے، ان کی جسمانی جو ہے کیا نام ہے جو فوائد ہوتے ہیں، ان سے تسکین حاصل کرنا، ان سے سکون حاصل کرنا اور ان سے اپنے آپ کو سکون پہنچانا، اس کے علاوہ ان کا کوئی اور مقصد نہیں ہے. خواتین کو اسلام نے نصف انسانیت قرار دیا ہے، آدھی انسانیت قرار دیا ہے. انسان ادھورا نہیں ہو، مکمل نہیں ہوتا ہے، انسان کامل نہیں ہوتا ہے جب تک اس کے ساتھ خواتین نہ مل جائے. انسانیت کی تاریخ اور اسلامی تاریخ یہ اس بات کے لیے شدید ضرورت مند ہے کہ خواتین کی تاریخ کو اس کے ساتھ ملایا جائے. تو خواتین ان نصف انسانیت ہیں. آپ اگر اسلامی تاریخ سے خواتین کا کردار نکال دو تو اسلامی تاریخ کو کوئی مکمل نہیں کر سکتا ہے، کوئی مکمل نہیں کر سکتا ہے. خواتین کو نکال کر کے کوئی اسلامی تاریخ کو مکمل کر کے بتائے کبھی نہیں مکمل کر سکتا ہے میرے بھائیوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر کے آئے ہیں اور جس شریعت کو لے کر کے آئے ہیں اس میں خواتین کا بہت اونچا مقام ہے، اور یہ آپ کے سامنے بتانا بہت ضروری ہے. ہم میں سے بہت سارے ایسے ذہن کے لوگ ہیں اور اس سوچ کے لوگ ہیں، اس نظریہ کے لوگ ہیں. میرے بھائیوں، خواتین کو معاشرے اور گھر کی اصلاح میں کردار نبھانے کے لیے ہمیں اور آپ کو اٹھ کھڑا ہونا پڑے گا، ہمیں اور آپ کو اس سے پہلے کردار نبھانا پڑے گا. ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گھر کی خاتون، یہ اس کا کام ہے کھانا بنانا، اس کا کام ہے اپنے شوہر کی خدمت کرنا، اس کا کام ہے کپڑے دھلنا، اور اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. نہ اس کا کام ہے دین سیکھنا، نہ اس کا کام ہے دعوت و تبلیغ کرنا، نہ اس کا کام ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا، اس کا کوئی کام نہیں ہے. میرے بھائی، جیسے آپ کا یہ فریضہ ہے اور جیسے یہ آپ کے اوپر واجب ہوتا ہے کہ آپ دین کی دعوت دو، آپ امر بالمعروف نہی عن المنکر کرو، آپ گھر کی اصلاح کرو، اسی طریقے سے خواتین کے اوپر بھی یہ چیز واجب ہوتی ہے. میں نے قرآن کریم کی ایک آیت اور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے. میرے بھائی، آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اللہ تعالی نے کہا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کیا اس میں سے مرد ہیں یا عورتیں بھی ہیں؟ مرد بھی مخاطب ہیں اور عورتیں بھی مخاطب ہیں. یعنی اے وہ مرد جو ایمان لائے ہو اور اے وہ خواتین جو ایمان لائی ہو، کیا کرو تم؟ قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے کس کو حکم دیا ہے میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں؟ مردوں کو بھی حکم دیا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے جس طرح سے مردوں کو حکم دیا ہے، اسی طریقے سے عورتوں کو بھی حکم دیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں ارشاد فرمایا تم میں کا ہر آدمی ذمہ دار ہے. اس کی تفصیل حدیث میں ہے، میں اس کے تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. ہر آدمی ذمہ دار ہے، اور ہر آدمی سے کو اس سے ذمہ داری سے متعلق، اس کی مسئولیت سے متعلق سوال کیا جائے گا. تو خواتین بھی یہ جو ہے کہ نبی اصلاح کی ذمہ دار ہیں،
خواتین بھی دعوت و تبلیغ کی ذمہ دار ہے، خواتین بھی اہل و عیال کو گھر کے جہنم کی آگ سے بچانے کی ذمہ دار ہے، خواتین بھی گھر کی اصلاح کی ذمہ دار ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ اپنی ماں اور بہنوں کو وہ مواقع فراہم کریں، اپنے گھر کی خواتین کو وہ مواقع فراہم کریں جس سے وہ معاشرے کی اصلاح میں کردار ادا کر سکیں اور رول ادا کر سکیں۔ آئیے سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اصل موضوع کی طرف کہ انہیں مختصر سی تمہید اور موضوع کی وضاحت اور خواتین کے مقام اور مرتبہ سے متعلق مختصر سے اشارہ کے بعد ہم چلتے ہیں گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار۔ اب گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار اگر آپ دیکھیں تو ایک خاتون کس طریقے سے گھر کو سنبھالتی ہے اور کس طریقے سے جو ہے کیا نام ہے گھر والوں کو سنبھالتی ہے۔ ایک خاتون آج کے ماحول میں سمجھتی ہے کہ ہمارا شوہر جو بھی کرے اور ہمارا شوہر جو کچھ کہے ہمیں نہیں ٹوکنا چاہیے، ہمیں نہیں بولنا چاہیے، ہمیں نہیں کچھ کہنا چاہیے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، اگر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ جہاں ضرورت ہے کہ آپ شوہر کو سہارا دیں، جہاں ضرورت ہے کہ آپ شوہر کی یاد دہانی کریں، جہاں ضرورت ہے کہ آپ شوہر کی تذکیر کریں، جہاں ضرورت ہے کہ شوہر کو نصیحت کریں، میرے بھائی ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، ماں اور بہنوں ہماری آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ وہاں پر اپنے اصلاح کا کردار نبھائیں۔ چنانچہ اس کے لیے سب سے اونچی جو مثال دی جا سکتی ہے، میں نکات کی صورت میں آپ کے سامنے ایک ایک باتیں پیش کروں گا اور اس میں ایک دو مثالیں دے کر کے میں آگے بڑھوں گا تاکہ اپنے موضوع کو اور اپنی بات کو 8:15 بجے تک انشاءاللہ ختم کر دوں۔ میرے بھائیوں سب سے بڑی مثال دی جا سکتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن کریم کا نزول شروع ہوا اور نبی علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز کیا گیا۔ سب لوگ جانتے ہیں اور سبھی لوگوں کو معلوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم پر ابتدائی سورہ علق کی 5 آیتیں نازل ہوئیں، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ یہ سورہ علق کی 5 آیتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ابتدائی جو ہے کہ نام دور میں نازل ہوئیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حالت کیا ہوئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا منظر اور پوزیشن کیا ہوئی ان آیتوں کے نازل ہونے کے بعد۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنایا گیا اور نبوت سے سرفراز کیا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس کے پاس آئے؟ اپنی بیوی کے پاس آئے، اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے۔ ایک ہی بیوی تھی اس وقت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تک خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری شادی نہیں کی تھی، ایک بیوی تھی۔ آئے کیا کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، ارے آج ایسا ایسا واقعہ پیش آیا ہے، آج ایسی ایسی حالت پیش آئی ہے، ایسا ایسا منظر پیش آیا ہے، اب مجھے اپنی نفس پر ڈر ہے، اپنی جان پر ڈر ہے، اپنی جان پر ڈر ہے۔ کیا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ چلانا شروع کر دی، بال کو جو ہے کہ نام کھول کر کے نعوذ باللہ جیسے ہماری مائیں اور بہنیں کرتی ہیں، ارے شوہر روکے تو ہماری مائیں بہنیں نہیں مانتی ہیں، شوہر روکے اگر ذرا شوہر کی آنکھ سے آنسو گر گئے تو ماں اور بہنوں کو تو حال نہ پوچھو پھر کیا ہونے والا ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سید الاولین والآخرین ہیں، خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، سب سے بڑے شجاع، سب سے بڑے بہادر، سب سے بڑے ہمت والے، سب سے بڑے متقی، سب سے بڑے اللہ تعالیٰ کی خشیت اور خشوعت والے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میں اپنی نفس پر ڈر رہا ہوں۔ کیا کہا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یہ ہماری ماں اور بہنوں کے لیے مثال ہے، ہماری ماں اور بہنوں کے لیے نمونہ ہے۔ بچہ بیمار ہو گیا، کوئی تکلیف آ گئی، میری ماں اور بہنوں یہ حالات اور یہ مسائل، یہ مصیبتیں اور مشکلات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے، اگر ان پر صبر کر لو میری ماں اور بہنوں۔ کیا کہا، کل لا یخزیک اللہ ابدا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے کلمات نکلے مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، کہا کل لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ رسوا نہیں کر سکتا ہے۔ یہ دیکھو کیسا سنبھالا اور کون سا کردار نبھایا بیوی نے، کون سا کردار نبھایا بیوی نے۔ شوہر بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے کہ جو ہے کہ نام بچہ بیمار ہے، 2 مہینے سے بخار نہیں جا رہا ہے، 4 مہینے سے بخار نہیں جا رہا ہے، بھوک نہیں لگ رہی ہے، پیٹ درد کر رہا ہے، سر درد کر رہا ہے، ایسا ہے ویسا ہے، روتا ہے، چیختا ہے، برے خواب دیکھتا ہے، ڈرتا ہے، سارے مسائل، شوہر پریشان ہے علاج کے لیے۔ بیوی آتی ہے، ارے جاؤ فلاں کے یہاں لے آؤ، تعویذ مل رہی ہے، لے کے آ جاؤ۔ کیوں نہیں لے کے آتے ہو، بچے کو مار ڈالو گے، مار ڈالو گے؟ یہ آپ کو مشورہ دینا چاہیے میری ماں اور بہنوں، یہ آپ کو کردار نہیں ہے،
یہ صحابیات کا کردار نہیں ہے. نامی علیہ الصلوۃ والسلام سے اماں خدیجہ نے کہا کلا ہرگز نہیں, ایسی بات نہ کیجیے آپ. لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہرگز ہرگز رسوا نہیں کر سکتا. آپ کیا کرتے ہو؟ ارے آپ تو رشتہ داری جوڑتے ہو, آپ تو مہمانوں کی ضیافت کرتے ہو, آپ تو غریبوں کی مدد کرتے ہو, آپ تو محتاجوں کی حاجت پوری کرتے ہو, آپ تو لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہو, آپ تو لوگوں کا بوجھ اٹھا کر کے دوسری جگہ تک پہنچا دیتے ہو, یہ سارے آپ کے اخلاق ہیں اور یہ ساری آپ کی صفات ہیں. ایسے شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ رسوا کر دے گا, ہلاک کر دے گا؟ ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. ماں اور بہنوں کو چاہیے کہ ایسے مشکل موڑ میں اور ایسے جو ہے اہم موڑ میں اپنے گھر والوں کو سنبھالیں, اپنے شوہر کو سنبھالیں, اپنی اولاد کو سنبھالیں, اپنے گھر کے دوسرے افراد کو سنبھالیں. اور میری ماں اور بہنوں, کردار کی بات خواتین کی ہوتی ہے. علامہ ذہبی رحمہ اللہ نے لکھا ہے اور علماء کرام نے لکھا ہے, السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہ جو آیت کریمہ ہے جس میں سابقون اولون کی تعریف کی گئی ہے, علامہ ذہبی اور دوسرے علماء نے لکھا ہے, 50 سے زائد عورتوں کا نام لکھا ہے کہ 50 سے زائد عورتیں ہیں جنہوں نے اپنے گھر سے شرک کا خاتمہ کرنے کے لیے اور اپنے گھر سے جو ہے کہ نام بدعات اور خرافات اور چار ساری چیزوں کو ختم کرنے کے لیے, کفریات کو مٹانے کے لیے, غیر اللہ کی عبادت کو ختم کرنے کے لیے, جنہوں نے اسلام کو قبول کرنے کی طرف قدم بڑھائی اور اپنے گھر میں توحید کے شمع کو جلانے کی کوشش کی. خواتین 50 سے زائد سابقون اولون میں ہے, سے 50 سے زائد. اور آپ کو سب کو معلوم ہے میرے بھائیوں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے کہ نام ہے کس طریقے سے, اور اسلام جب کی دعوت شروع ہوئی اور کس طریقے سے تکلیفیں دی گئی اور کس طریقے سے ستایا گیا اور کس طریقے سے جو ہے خواتین پر صبر کیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو خواتین تھیں میری ماں اور بہنوں, یہ دین کو, توحید کو, عقیدے کو اپنے گھر میں لانے کے لیے انہوں نے بنیادی کردار ادا کیا. اور آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 11 بیویوں سے شادیاں کی. سب کو معلوم ہے 11 بیویوں سے شادیاں کی. اگر آپ سیرت کی کتابیں اٹھاؤ اور علماء جہاں یہ بحث کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی عورتوں سے کیوں شادیاں کی, نعوذ باللہ, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواہشات کے حساب سے اور اس کے تقاضے کے حساب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں نہیں کی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر اس ناحیے سے کرتے جیسا بہت سارے جاہلوں اور بہت سارے جو ہے دشمنوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں رنگیلا رسول ثابت کرنے کی کوشش کی ہے, ارے اگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر یہ چیزیں ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ 25 سال کے تھے تو آپ 40 سال کی عورت سے شادی نہیں کرتے. آج اگر کوئی نام لے لے کسی نوجوان کے پاس, کسی جوان سے کہہ دے کہ آپ شادی کرنا چاہتے ہو, 45 سال کی لڑکی ہے, 45 سے 40 سال کی لڑکی ہے, آپ اس سے شادی کا, اے بات کرتا ہے تو, چاٹا جی کیا تجھ کو, میں کنوارا ہوں, میری شادی کہاں ہوئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی شادی کی آپ کی عمر 25 سال کی. ارے کوئی اپنے سے 1-2 سال بڑی عورت سے بھی شادی نہیں کرنا چاہتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال کی اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 40 سال کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بیویوں سے شادی کیوں کیا؟ بعد میں چل کر کے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے انتقال کے بعد علماء نے اس کی حکمت اور مصلحتوں میں لکھا ہے. کیوں لکھا ہے؟ کہ تاکہ مختلف قبائل اور مختلف خاندان کی عورتوں سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم شادی کریں گے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا رابطہ مختلف خاندانوں سے بڑھ جائے گا اور یہ خواتین دین کے اسلام کے تبلیغ میں اہم کردار ادا کریں گے. مختلف خاندانوں سے رابطہ بڑھے گا, رشتہ داری قائم ہو جائے گی, سسرالی رشتہ قائم ہو جائے گا اور ان خواتین کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت کو پہنچا سکتے ہیں. اس حکمت اور مصلحت کے تحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی زیادہ عورتوں سے شادی کی. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شادی کرنے کی حکمتوں میں یہ بات علماء کرام نے سیرت کتابوں میں لکھی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے میری ماں اور بہنوں کہ عقیدہ کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو عقیدہ کے اعتبار سے خواتین نے جو کردار ادا کیا ہے, نہیں معلوم ہے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پورے گھر کو سنبھالا. سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پورے گھر کو سنبھالا, اپنے شوہر کو عمار ابن یاسر, معلوم ہے عمار کی امی سمیہ اور جو ہے کہ ان کے شوہر یاسر اور عمار, پورے گھر کو سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنبھالا. پورے مکہ کے لوگ ان کو تکلیفیں دے رہے ہیں, سارے لوگ ان کو ستا رہے ہیں اور جو حال ان کے ساتھ ابو جہل نے کیا اور دیگر کافروں نے کیا, سب کو معلوم ہے کہ ان کے پیروں کو ایک ادھر اونٹ میں باندھ دیا اور ایک ادھر اونٹ میں باندھ دیا اور جو ہے کہ نام اس کو چیر دیا اور جو ہے کہ نام نیزے سے نعوذ باللہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا.
سب کو معلوم ہے پورے گھر کو سنبھالا. اللہ کے نبی علیہ السلام جب گزرتے تھے, میری ماں اور بہنوں اتنی جلدی شرک کی طرف نہیں بہکنا چاہیے. میں یہ بات اس لیے دہراتا ہوں, واللہ میرا سبقہ پڑتا ہے, کوئی بچہ سامنے آتا ہے میں دیکھتا ہوں تعویذ ہے اس کے اس میں, یا کہیں کسی گھر پر جانا ہوا تو وہ لوحات قرآنی ہے تو کیا ہے تو کیا ہے, تو میں جب کہتا ہوں بھائی صاحب آپ کا بچہ تعویذ پہنے ہوا ہے, کہتا ہے مولا کیا کروں وہ گھر کی عورتوں نے تنگ کر کے رکھا ہے, اس کی ممی نہیں مارتی, ارے نانی کہاں گئی تھی, نانی نے پہنا دیا ہے, دادی کیا فلانے کیا گئی تھی اس نے پہنا دیا ہے. میری ماں اور بہنوں اس طرح سے شرک کی طرف جانا یہ بہت بڑے خسارے کی بات ہے, بہت بڑے خسارے. سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوتا تھا, ان کی تکلیف کو, ان کے جو ہے اوپر جو مصیبت آ رہی تھی اس کو دیکھ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برداشت نہیں ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اس برو یا آل یاسر فإن موعدکم الجنۃ, اے یاسر کے خاندان والو, اے سمیہ, اے یاسر, اے عمار, ذرا صبر کرو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس صبر پر اور اس قربانی پر اللہ تبارک و تعالی تم کو جنت دے کر کے رہے گا. یہ قربانی پیش کی جاتی ہے عقیدہ کے لیے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ایک خاتون کا تذکرہ کیا ہے آسیہ کا. آسیہ جو فرعون کی بیوی تھی, فرعون کی بیوی, فرعون دنیا کا سب سے بڑا جابر اور ظالم, آج تک اتنا جابر اور ظالم نہیں پیدا ہوا ہے جس نے اپنے آپ کو ربوبیت اعلیٰ کا دعویٰ کیا, وَأَنَا رَبُّكُمُ الْعَلَىٰ, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں, سب سے برتر رب ہوں, اور کہا مَا عَلِمْتُ لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرِ, میرے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. اتنے بڑے جابر اور ظالم شخص کی بیوی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی, آسیہ تھی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا کہا ہے, ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا, اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے ہماری ماں اور بہنوں کے لیے کہ آسیہ نے ایک جابر اور ظالم کے گھر میں رہ کر کے کس طریقے سے انہوں نے توحید پر اور اللہ تعالیٰ کے دین پر قائم رہنے کا کردار ادا کیا. میری ماں اور بہنوں یہ ہمارے لیے مثال ہے, تو عقیدہ کے لیے, دین کے لیے, منہج کے لیے کس طریقے سے خواتین کا کردار ہونا چاہیے, جان چلی جائے ہر قسم کے نقصان کو برداشت کرنا پڑے لیکن عقیدے سے سمجھوتا نہیں ہونی چاہیے. میری ماں اور بہنوں یہ خواتین کے کردار کی پہلی جو ہے پوائنٹ اور پہلا نقطہ اور پہلی شکل ہے. دوسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہاں پر قربانی کے اعتبار سے دیکھا جائے, اگر خواتین جو قربانی کا کردار قربانی کے اعتبار سے دیکھا جائے کتنی قربانیاں انہوں نے دی ہیں. میں نے آپ کہا کہ ایک ایک نقطہ لوں گا اور ایک مثال دوں گا, وقت بالکل بھاگ رہا ہے. خواتین قربانیاں کس طریقے سے جو ہے دی ہیں, بہت ساری مثالیں آپ کو ملیں گی. ایک مثال میں آپ کے سامنے دے دوں, بنو دیرار کی عورت کا واقعہ جسے علامہ صفی الرحمن وبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مایہ ناز سیرت کی کتاب رحیق المختوم میں نقل کیا ہے. آپ سب لوگوں نے پڑھا ہوگا, کوئی نئی چیز آپ کو نہیں ملے گی یہاں, آپ کو یہاں کوئی نئی چیز نہیں ملے گی. وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین, صرف یاد دہانی کراؤں گا, یاد دہانی صرف کرائی جاتی ہے. یہ جو ہے وعظ نصیحت کی مجلس یاد دہانی کے لیے ہوتی ہے. ہم لوگوں کے پاس نئی چیز نہیں ملتی, نئی چیز دوسری جگہوں پر ملتی ہے. ہم سب لوگ پرانی چیز والے ہیں, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں وہی آج ہمارے پاس ہے, کوئی نئی چیز نہیں ہے. تو بنو دینار کی عورت کے واقعہ نقل کیا ہے, غزوہ احد کے موقع پر بنو دینار کی عورت, دیکھو ایک خاتون کا کردار دین کے لیے قربانی کے تعلق سے دیکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ بنو دینار کی عورت جب غزوہ احد سے صحابہ کرام واپس آنے لگے, بنو دینار کی ایک عورت تھی جن کے بھائی نے, جن کے چچا نے, جن کے شوہر نے, جن کے مختلف رشتہ داروں نے اس غزوہ میں شرکت کی تھی. بنو دینار کی یہ خاتون جب دیکھا کہ سارے لوگ آ رہے ہیں, یہ بھی اپنے رشتہ داروں کے استقبال میں ان کا حال چال معلوم کرنے کے لیے نکل گئیں. ان کو بتایا گیا مدینے سے باہر جاتی ہیں, کسی نے بتایا کہ آپ کے چچا جان شہید کر دیے گئے ہیں. کیا کہا اس خاتون نے, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, الحمدللہ اللہ تبارک تعالیٰ جس حال میں رکھے, یہ بتاؤ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے, کیا حال ہے. آگے جاتی ہے کوئی کہتا ہے آپ کا بھائی شہید کیا کر دیا گیا ہے. میری ماں اور بہنوں یہ سب کہنے اور سننے کی حد تک نہیں ہونی چاہیے. میری ماں اور بہنوں آپ کے اندر یہ جذبہ پیدا ہونا چاہیے کہ ان چیزوں کے اپنے اندر پیدا کرو, آج قربانیوں کی ضرورت ہے. آگے گئے تو کہا کسی نے بھائی شہید کر دیا گیا, کہا کوئی بات نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال بتاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال بتاؤ. ہمارے بہت سارے بھائی کہتے ہیں مولانا کیا کروں, داڑھی جو شیو کرتا ہوں میری بیوی نہیں مانتی ہے, میری بیوی نہیں مانتی ہے, کہتی داڑھی جس دن رکھے اس دن میں چلی جاؤں گی, اس لیے مجھے شیو کرنا پڑتا ہے. میری ماں اور بہنوں یہی آپ کا کام رہ گیا ہے, آپ کا کام یہی رہ گیا ہے,
ایک فریضے سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک امر سے آپ نے شوہر کو روک رہے ہو؟ ارے ماضی میں تو کردار آپ کا یہ تھا کہ اپنے شوہروں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر لے کر کے آؤ، جیسے کہ میں آگے بتاؤں گا۔ اور آگے جاتی ہیں بنو دینار کی عورت، تو کوئی کہتا ہے آپ کے چچا جان شہید کر دیے گئے، کہا کوئی بات نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال بتا۔ کوئی اور آگے بتاتا ہے کوئی آپ کا شوہر شہید کر دیا گیا، کہا کوئی بات نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال بتاؤ۔ اور لوگوں نے کہا خیریت سے ہیں، کہا مجھے ایک نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نظر یہ مبارک خاتون دیکھتی ہے، یہ پاک باز خاتون دیکھتی ہے، تو کیا کہتی ہے؟ آپ کو ایک نظر دیکھنے کے بعد باپ کی شہادت کی مصیبت، چچا کی شہادت کی مصیبت، شوہر کی شہادت کی مصیبت، بھائی کی شہادت کی مصیبت، یہ ساری مصیبتیں ہیچ ہیں آپ کو صحیح سالم دیکھ کر کے۔ بس آپ صحیح سالم ہیں، ہمارے لیے سب سے بڑا سرمایہ آپ۔ کتنی قربانیاں پیش کی اس خاتون نے، کتنی قربانیاں! ہم فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھ سکتے ہیں، ہم فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھ سکتے ہیں۔ ہم جو ہے آج ہر گھر میں شکایت ہے خواتین کا لباس، ارے آپ سے بتایا جاتا ہے میری ماں اور بہنوں کہ لباس عائشہ کا پہنو، لباس فاطمہ کا پہنو، لباس خدیجہ کا پہنو۔ ارے ان خواتین کا لباس پہنو جو خواتین جنتی ہیں، جن کے جنتی ہونے کی صراحت قرآن کریم نے کی ہے۔ ارے فاسقات اور فاجرات اور کافرات اور ملعونات، ان عورتوں کا لباس آپ پہنتی ہو؟ کتنی مبارک خواتین ہو آپ، اور کتنی اچھی کلمہ توحید کا اقرار کرنے والے ہو۔ اتنے گندے لباس بے حجابی کر کے نکلنا، تنگ اور چست لباس پہننے نکلنا، باریک لباس پہننا، چھوٹے لباس پہننا، خوشبو لگا کر کے نکلنا، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حکمت مخالفت ہے۔ آپ اتنی قربانی نہیں دے سکتے ہو؟ ایک خاتون کا بھائی شہید کر دیا جائے، ایک وہی آپ کے ہی خواتین ہیں، ہم انہی کے آل و اولاد ہیں، انہی کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں۔ والذین اتبعوہم بإحسان، یاد رکھ لو، اگر جنت چاہیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشروط کر دیا ہے کہ جو سابقون الاولون ہیں اور جو ان کے بعد آئے ہیں اور جن لوگوں نے احسان کے ساتھ ان کی پیروی کی، ان کی اتباع کی، ان کے لیے اللہ نے جنتیں تیار کی ہیں، ان کے لیے جنتیں تیار کی ہیں۔ ایک چھوٹی سی قربانی لباس کی ہماری مائیں اور بہنیں نہیں دے سکتی ہے۔ تو میری ماں اور بہنوں، قربانی کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، آئیے تربیت کے تعلق سے، تربیت کے تعلق سے جو خواتین کا کردار رہا، اللہ اکبر، تربیت کے تعلق سے خواتین کا جو کردار رہا، ایک خاتون کا کردار آپ کے سامنے پیش کرو۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں نقل فرمایا ہے معاذ اور معوذ کا واقعہ، معاذ اور معوذ کا واقعہ، چھوٹے بچے، چھوٹے صحابی، غزوہ بدر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی صف بندی کی، ادھر 1000 کا لشکر جرار کھڑا ہے، ادھر 313 نہتے مسلمان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صف میں لگایا۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، میں بھی صف میں کھڑا تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ کھڑا کیا تھا، میں نے دیکھا، ظاہر سی بات ہے جنگ کی حالت میں ہر آدمی چاہتا ہے کہ میرے بغل میں کوئی تندرست ہو جا کے میرا سپورٹ کرے، میرا سہارا بنے۔ انہوں نے کہا میں نے دائیں طرف دیکھا تو دیکھا ایک بچہ کھڑا ہوا ہے، میں نے بائیں طرف دیکھا تو میں نے کہا کہ بچہ کھڑا ہوا۔ میں نے دل میں سوچا کہ یہ بچے کس کام کے ہیں، یہ کیا کر سکتے ہیں، ابھی کوئی کافر حملہ کر دے گا تو یہ کیا سپورٹ کر سکتے ہیں، کیا میرا ہاتھ بٹا سکتے ہیں، کیا میرے ہاتھ کو مضبوط کر سکتے۔ دل میں سوچے انہوں نے، کہنے میں سوچ رہا تھا دل میں، داہنے طرف کا بچہ مجھ سے کہتا ہے چچا جان ابو جہل کو جانتے ہو، ابو جہل کو جانتے ہو؟ اتنا آسان کام نہیں ہے ابو جہل اور ابو جہل کے متبعین کو، جو ہے کیا نام ہے، ان کے انجام تک پہنچانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ جو فجر کی نماز نہ پڑھ سکے، جو یہ گندے اور جو ہے کیا نام بےہودہ لباس نہ چھوڑ سکے، جو ہے کیا نام حرام چیزوں اور فحاشی بہیائی کو نہ چھوڑ سکے، وہ دین کے لیے قربانی دے گا؟ جو آدھے گھنٹے اور ایک گھنٹے کی نیند قربان نہ کر سکے، وہ اپنی جان کو قربانی دے گا؟ میری ماں اور بہنوں، کہا یہ بچہ کہتا ہے چچا جان ابو جہل کو جانتے ہو؟ کہا جانتا ہوں۔ کیا کرو گے بیٹے؟ کیا کہا، کیا کہا؟ یہ بچہ تھا، یہ چھوٹے صحابی تھے، کس نے ان کو سکھایا تھا؟ ان کی ماں افرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سکھایا تھا۔ افرا کیا کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے بچہ کہ سنا ہے کہ وہ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتا ہے، الٹا سیدھا کہتا ہے۔ میں یہ سوچ کر آیا ہوں کہ اگر وہ میرے سامنے آ گیا اور میں وہ نظر آ گیا تو اس کے اوپر میں کود جاؤں گا، اور جب تک میں نہ مر جاؤں یا وہ نہ مر جائے میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا۔ اللہ اکبر، کیا تربیت ہے، کیا کردار ہے، اسے کردار کہتے ہیں۔ ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گالی دینے پر غصہ اور جذبہ کی بات کرتے ہو، آج ہمارے بچوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی نہیں معلوم ہے۔ یہ ہماری ماں اور بہنوں کا کردار ہے، افسوسناک۔
نام نہیں معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کون، پندرہ پندرہ سولہ سولہ انگلش اور کمپیوٹر کا ماہر بچہ، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح سے نام بھی نہیں معلوم، کہاں پیدا ہوا، نماز کا کیا طریقہ ہے، یہ توحید کا ہے یہ عقیدہ، کچھ نہیں کچھ نہیں، وہ عقیدہ دیکھو، کہا میں نے سنا ہے میرے نبی، ارے جب نام نہیں معلوم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سے متعارف آپ نہیں ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بچہ محبت کیا کرے گا، کیا محبت کرے گا، کہا سنا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتا ہے، میں نے سوچا ہے سوچ کر آیا ہوں کہ اگر وہ نظر آ گیا اس پر میں کود جاؤں گا، اور چاہے وہ پہلے مر جائے چاہے میں پہلے مر جاؤں، چھوڑ نہیں سکتا۔ کہہ رہے ایسی بات ہو رہی تھی بائیں طرف کے، ایسے کوچا لگایا اشارہ کیا، کہا چچا جان ابو جہل کو جانتے ہو؟ کہا کیا بھائی، کیا ابو جہل کے پیچھے تم لوگ پڑے ہو؟ کہا پدی، اور کہا پدی کا شوربہ، یہ دیکھو چھوٹے چھوٹے پدے پدے اور جو ہے یہ ابو جہل کی بات کر رہے ہیں۔ کہا کیا بات ہے؟ اس نے بھی وہی بات کہی۔ کہہ رہے اتنے میں نے دیکھا کہ ابو جہل آ رہا ہے، گھوم رہا ہے لوگوں میں، میں نے کہا وہ دیکھو وہ ابو جہل ہے، وہ ابو جہل ہے۔ کہہ رہے دونوں بچے شہر کی طرح جھپٹ پڑے اور جا کر کے اس کو مار کر کے قتل کر کے ہی دونوں نے دم لیا۔ میرے بھائی یہ تربیت میں خواتین کا کردار ہے، ان کی اماں افرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں بچوں کی تربیت کی تھی، دین کے لیے غیرت، دین کے لیے جذبہ، مرحج کے اور عقیدے کے لیے جو ہے کیا نام ہے احساس اور فکر اور ٹینشن اور جو ہے کیا نام ہے اس کے لیے بیداری، یہ اس پر تربیت ہونی چاہیے۔ اور آگے آئے اگر ہم دیکھیں تو میرے ماں، میری ماں اور بہنوں، فحاشی اور بے حیائی اور جو ہے کیا نام ہے سے رکنا اور اس کو دور کرنا، ارے میری ماں اور بہنوں آپ وہ نہیں ہو کہ آپ فحاشی اور بے حیائی کے سیلاب میں بہ جاؤ، آپ نہیں ہو، کبھی فاطمہ نہیں بہی، کبھی عائشہ نہیں بہی اور آپ اس میں بہ جاؤ، نہیں، آپ کو بہنا نہیں، آپ کو تو دوسرے کو روکنا ہے، آپ کو دوسرے کو روکنا ہے۔ میری ماں اور بہنوں کوئی فحاشی اور بے حیائی میں ہے، مرد ہے یا عورت ہے، آپ اس کو روکو۔ اور بنو اسرائیل کے اس عورت کا یاد رکھو تذکرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک شخص تھا بنو اسرائیل کا، اس کی ایک چچا زاد بہن تھی، کون تھی؟ چچا زاد بہن تھی، اتفاق سے اس چچا زاد بہن کو غربت کے حالت سے گزرنا پڑا، فقر و فاقہ کشی کی نوبت آ گئی، چچا زاد بہن اس کے پاس آئی اپنے چچا زاد بھائی کے پاس اور کہا چچا زاد بھائی، اے میرے بھائی مجھے کچھ پیسے دے دو، مجھے کھانے کی ضرورت ہے۔ بنو اسرائیل کے اس شخص نے کہا کہ میں تمہیں پیسے دوں گا مگر شرط یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو میرے لیے چھوڑ دو، یعنی نعوذ باللہ مجھے زنا کرنے دو۔ بیچاری بہت پریشان تھی، بڑی پریشان تھی، بڑی پریشان تھی، کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، آپ پیسے تو دے دو۔ آپ پیسے دے دیا اور ایک وقت متعین کر لیا اور اس وقت زنا کرنے کے لیے شخص حاضر ہوا، اس خاتون نے نصیحت کی، اس خاتون نے نصیحت کی۔ کردار دیکھو، ماں اور بہنوں کا کردار کیا ہے، وہی آپ خاتون ہیں میری ماں اور بہنوں، وہ کوئی دودھ کی دھلی ہوئی نہیں تھی، وہ کوئی فرشتوں کے قسم سے نہیں تھی، وہ معصوم عن الخطا نہیں تھی، ہمارے اور آپ جیسے انسان تھی۔ اس خاتون نے نصیحت کی اور کہا دیکھ اللہ کے بندے، اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈر، تیرا حق جو ہے اس مہر کو کھولنے کا نہیں ہے، ایسا مت کر، یہ غلط کام ہے۔ اس خاتون نے نصیحت کی، یہ بنو اسرائیل کا شخص کہتا ہے اللہ کی قسم اس کی نصیحت میرے دل میں اتر گئی اور میں نے کہا جا، میں نے جو قرضہ تجھ کو دیا تھا وہ بھی معاف ہے اور میں یہ برائی نہیں کروں گا۔ یہ خواتین کا کردار ہے فحاشی اور بے حیائی کی۔ ہماری مائیں اور بہنیں موبائل کے ذریعے سے، انٹرنیٹ کے ذریعے سے چیٹنگ کریں، چیٹ کریں اور ان کو ان کو جو ہے باتیں کریں اور اجنبی مردوں سے جو ہے کیا نام ملاقات کریں، مصافحہ کریں، میری ماں اور بہنوں یہ آپ کا کام نہیں ہے، یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ خود بچو اور دوسری خواتین کو بھی اس سے بچانے کی کوشش کرو۔ تو فحاشی اور بے حیائی سے رکنا اور دور رہنا، اس میں خواتین کے کردار یہ ہے۔ آپ آئیں صبر و تحمل کے حساب سے آئیے، صبر و تحمل، صبر اور ضبط اور تحمل۔ کہتے ہیں ارے ہمارے اوپر مصیبت آئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا ایک واقعہ سناؤ، بہت دلچسپ واقعہ ہے۔ ارے وہ واقعہ وہ نہیں، وہ جھولے جھکڑ والا واقعہ نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا واقعہ ہے۔ بہت سارے ہمارے بھائی کہتے ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں ایک واقعہ ہے، آپ لوگ بھی تو واقعہ بیان کرتے ہیں۔ ارے ہم لوگ قرآن اور حدیث کا واقعہ بیان کرتے ہیں، گڑھے ہوئے واقعہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک قبر کے پاس سے گزرے، آپ کو گزر ہوا، قبر کے پاس ایک خاتون بیٹھی ہوئی تھی، رو رہی تھی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ صبر کیجئے، صبر کیجئے، اللہ تعالیٰ نے جو چاہا وہی ہوا، اللہ کی ملکیت ہے، جب چاہتا ہے لیتا ہے، جب چاہتا ہے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ سے سوا کہے الہی کہانی فَإِنَّكَ لَمْ تُصِبْهُ مُصِيبَةٌ، چلو ہٹاؤ، تمہارے پر تھوڑی مصیبت آئی، مصیبت میرے اوپر آئی۔ اس خاتون نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ایسے ہماری بہنیں بھی کہہ دیتی ہیں نا، ہمارے بھائی بھی، ہاں ہمارا لڑکا مرا ہے نا، تمہارا لڑکا مرا ہوتا تھا پتہ چلتا تم کو، آئے ہو بڑی نصیحت کرنے کے لیے۔ مصیبت میں کیسے سنبھالنا اپنے آپ کو،
क्या खातून ने कहा चलो पीछे हटो, तुम्हारे पर थोड़ी मुसीबत आई है, मुसीबत मेरे ऊपर आई है। सहाबे किराम साथ में था, खातून को सहाबे किराम साथ में थे, खातून को बताया अरे नबी सल्लम थे, तुमने ऐसी बात कही। खातून भागते भागते अल्लाह के नबी सलाम के पास आई और कहा नबी सल्लम मुझसे गलती हो गई, मैंने आपको पहचाना नहीं, मैंने सख्त कलमात अदा कर दिए। नबी सल्लम का कोई बात नहीं, आपने कहा इन्नमस्सबरो इंदस्सदमतिल उला, याद रखो सब्र कब किया जाता है, जब मुसीबत की खबर मिले तो फौरी तौर से सब्र किया जाता है। बहरहाल मैं ये कहना चाह रहा था कि मुसीबत के वक्त में सब्र तहम्मुल के नाहिए से खातून का किरदार क्या है, उसके लिए एक वाक्य मैं आपके सामने पेश करूंगा। एक खातून थी जिसको आप जानते हो गए उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह ताला के बारे में आता है कि उनका लड़का बीमार हो गया, उनके शोहर तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो किसी सफ़र पर जाने वाले थे। देखो खातून कैसे संभालती है और घर और माशरे की इस्लाह में क्या किरदार अदा करती है। उनके शोहर सफ़र पर जाने वाले थे, बच्चा बीमार है चले गए, बच्चे का इंतकाल हो गया। उसके बाद जब तलहा रज़ी अल्लाह तो वापस आए तो उन्होंने पूछा अपनी जो है बीवी से उम्मे सुलेम से कि बच्चे का क्या हाल है। तो खातून क्या कहती हैं, उम्मे सुलेम क्या कहती है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े सुकून में है, पहले से ज़्यादा सुकून में है, हालांकि बच्चा मर चुका था। अब हमारी और आपकी माए बहनें आजकल की होती तो शोहर आ रहा है दरवाजे के बाहर निकल के जो पीटना और रोना और धोना शुरू कर, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। बच्चे के बारे में पूछ रहे हैं तो कह रही है कि वो ज़्यादा सुकून में है। उसके बाद क्या किया उन्होंने, माशाअल्लाह तज़य्युन इख्तियार किया, ज़ेब व ज़ीनत की और अपने शोहर के लिए पेश किया। रात में शोहर ने हम बिस्तरी भी की, बताया नहीं। सुबह के टाइम में बड़े प्यारे अल्फाज में प्यारे अंदाज में कहती, अच्छा एक बात बताइए, अगर कोई आदमी किसी को कोई चीज़ उधार दे दे, कर्ज दे दे और उसके बाद बोले मेरा वो सामान लेकर के आओ, तो क्या उससे उस सामान जिसने उधार लिया उससे तकलीफ़ होनी चाहिए? नहीं भाई, जिसका सामान है वो ले रहा है, कौन सा मसला है। तो कहा वो जो बच्चा था वो अल्लाह ताला का सामान था, अल्लाह ताला ने ले लिया है। अल्लाह अकबर, ये खातून का किरदार है, ये खातून का किरदार है मुसीबत के वक्त में, ये खातून का तरीका होना चाहिए। क्या वो खुद संभले और खुद संभलने के बाद किसको संभाला, अपने शौहर को संभाला और कैसे अंदाज में संभाला, किस तरह से मिसाल देकर के समझाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए दोनों ने और कहा ऐसा ऐसा हुआ है और हम लोगों ने हम बिस्तरी भी किए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे हम बिस्तरी में बरकत दी है और उसकी जगह पर अल्लाह ताला दूसरी औलाद अता फरमाएंगे। तो मेरी माँ और बहनों, एक खातून को सब्र और तहम्मुल में किस तरीके से किरदार अदा करना चाहिए। आगे चलिए, मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का जज्बा कैसे उसका इजहार होना चाहिए, कैसे उम्मे हबीबा बिन तेबी सुफियान के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि अबू सुफियान की बेटी थी। उम्मे हबीबा से मिलने के लिए अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला आए, उस वक्त इस्लाम नहीं लाए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक बिछा हुआ था, अबू सुफियान आए और उस बिस्तर पर बैठना चाहा, उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बिस्तर को समेट दिया। अबू सुफियान ने कहा अरे बेटी, मैं मेहमान हूँ, तुसे मिलने के लिए आया हूँ और तू बिस्तर को समेट रही है। क्या कहा, कहा अब्बा जान आप मेरे वालिद हैं लेकिन ये बिस्तर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, मुझे गवारा नहीं है कि मेरे नबी के बिस्तर पर एक मुशरिक आदमी बैठ जाए, ये गवारा नहीं है। कौन है सामने बाप है। ये मोहब्बत रसूल का जज्बा और ये मोहब्बत रसूल का एहसास, हक के लिए बाप हो कि शौहर हो कोई भी हो, मेरी माँ और बहनों कभी जो है तनाज़ुर नहीं इख्तियार करना चाहिए। इसी तरीके से आगे आए, शोहर के इताअत के ताल्लुक से आए, शोहर की इताअत के ताल्लुक से नबी सल्लम की बड़ी हदीसें भरी पड़ी हैं। यहाँ तक कि ऐसा लगता है कि वाकई अगर एक बीवी शोहर की इताअत नहीं करती है, उसकी जायज़ बातों को शरई हदूद में रहते हुए बातों को नहीं मानती है तो उसके लिए कामयाबी खतरे में है। इदा सल्लतिल मर्अतु खमसहा वसामत शहरहा वहसनत फरजहा वअताअत बालहा क़ील लहा उदखुलिल जन्नति मिन हैथु बाबिल जन्नति शित। अल्लाह के नबी ने फरमाया जब औरत पाँच वक्त की नमाज पढ़ती है, रमज़ान के रोज़े रखती है, शर्मगाह की हिफाजत करती है और अपने शोहर की बात मानती है तो कहा जाएगा जन्नत के जिस दरवाजे से चाहती दाखिल हो जा। शोहर की इताअत में सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का एक असर मिलता है कि सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाजे मुतहरात में से हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में अपनी सारी बीवियों को माशाअल्लाह हज करा दिया और जब हज से फारिग होकर आए
تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ ہادی ثم ظہور الحصور، اب لوگ تم لوگ سن لو، حج سے کر کے آ گئی ہو، حج کا سفر مکمل ہو گیا ہے، اب چٹائی کی پیٹھ کو لادن پکڑ لو، یعنی اب گھر سے نہیں نکلنا ہے۔ شوہر نے کیا کہا؟ اب گھر سے نہیں نکلنا ہے۔ شوہر بیچارہ باہر رہتا ہے، پیسے کمانے کے لیے گیا ہے، فون کرتا ہے آپ باہر مت نکلیے، آپ پردے کے ساتھ رہیے، لیکن بیوی کہتی ہے کہیں دیکھتا ہے شوہر، کہیں شوہر دیکھتا ہے، وہ بغیر پردے کے نکلتی ہے، جس سے چاہتی مصافحہ کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب چٹائی کے پیٹھ کو لازم پکڑ لو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کیا کہا گیا سودا رضی اللہ عنہ سے؟ کہ چلیے عمرہ کرائیے، چلیے عمرہ کرائیے، عمرہ کر لیجئے۔ تو کیا کہا سودا رضی اللہ عنہ نے؟ کہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں سے کہا تھا کہ بس یہ حج عمرہ ہو گیا ہے، اب چٹائی کے پیٹھ کو لادن پکڑ لینا، میں عمرہ کے لیے بھی نہیں جا سکتی ہوں، اس لیے کہ میرا فریضہ ادا ہو گیا۔ الحمدللہ، عمرہ کر کے لیے ایک بیوی نہیں نکل رہی ہے کہ اس کے شوہر کا حکم نہیں ہے۔ میری ماں اور بہنوں، حرام کاموں کے لیے، فحش کاموں کے لیے، بغیر شوہر کی اجازت اور بغیر شوہر کی اطلاع کے لیے ان کاموں کو انجام دینا اور قدم بڑھانا آپ کے لیے کتنا خطرناک ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم آپ جائیں اور دیکھیں آخرت کو دنیا پر خواتین نے ترجیح دینے کے لیے کس طریقے سے کردار ادا کیا ہے، کیا نمونہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کو جمع کیا اور کیا کہا؟ فتعالین ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جملا سراحا جمیلا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بیوی کو جمع کر کے کہ آؤ بیٹھو ادھر، آپ لوگوں کو دنیا چاہیے کہ آخرت چاہیے؟ آؤ، کتنا مال چاہیے؟ دیتا ہوں سب کو، سب کو مال و دولت دیتا ہوں اور یہاں سے رخصت کر دیتا ہوں سب کو۔ تو کیا کہا ساری خواتین نے، ساری ماں اور بہنوں نے، ہماری امہات المومنین نے، امہات المومنین نے کیا کہا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطہرات نے کیا کہا؟ نہیں، ہم اللہ اور اس کے رسول کو چاہتے ہیں، ہم آخرت کی زندگی چاہتے ہیں، ہم کو دنیا نہیں چاہیے، ہم کو دنیا نہیں چاہیے۔ ہماری مائیں اور بہنیں اپنے شوہروں کو مجبور کر دیتی ہیں کہ دنیا کا تھوڑے تھوڑا سا مزہ چکھنے کے لیے، دنیا کی عارضی لذت حاصل کرنے کے لیے، حلال و حرام کی تمیز نہ کرو، جیسا چاہو پیسہ کماؤ، سود لے لو، چوری کرو، ڈکیتی کرو، غصب کرو، ہڑپ کرو، بے ایمانی کا دھندا کرو، یہ ساری باتیں ہماری ماں اور بہنوں کی جانب سے ہو سکتی ہیں۔ امہات المومنین نے کہا نہیں، ہم کو اللہ رسول چاہیے، آخرت کی زندگی چاہیے، ہم کو دنیا نہیں چاہیے۔ اسی طریقے سے اور اگر آپ دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جب ظاہر ہو جائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب حکم آ جائے تو ایک خاتون کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اماں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، دیکھیں یہاں پر بات ابھی آئی تھی کہ جو ہے لباس اور جو ہے کیا نام ہے برقع وغیرہ کا جو مسئلہ چل رہا ہے، اللہ اکبر، ہماری مائیں اور بہنیں برقع پہنتی ہیں، اب تو دکانوں پر چلے جائیے تو آپ سادہ برقع ڈھونڈنا چاہو تو آپ کو شاید نہیں ملے گا۔ دکاندار کہتا ہے مولانا بہت مشکل ہے برقع ملنا، نہیں ملے گا، اس لیے کہ یوز ہی نہیں، یوز ہے۔ میری ماں اور بہنوں، برقع کس لیے بنایا گیا ہے؟ تاکہ آپ کے جسم کو، آپ کے زیب و زینت کی چیز کو چھپائے۔ جب برقع زیب و زینت والا ہو گیا تو برقع پہننے کا کیا فائدہ ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ رضی اللہ تو کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، رحم فرمائے، رحم فرمائے انصاری عورتوں کو، رحمت ایسے نہیں ملتی ہے، انصاری عورتوں کو رحم فرمائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اپنے دوپٹوں کو اپنے گریبانوں پر ڈال لے، آج ہماری طرح سے ایک خاتون کے پاس دسیوں اور بیسیوں دوپٹے نہیں تھے، اس کلر کا بھی، اس کلر کا بھی نہیں، دوپٹے ہی نہیں تھے، لیکن آیت نازل ہو گئی کہ اپنے گریبانوں پر دوپٹہ ڈال لیں، ایسے جو ہے سینہ کھول کر نہ چلا کریں، بے پردہ ہو کر نہ چلا کریں۔ تو کیا کیا انصاری عورتوں نے؟ گھر میں چادر تھی، چادروں کو پھاڑ لیا، دو ٹکڑا کر دیا، ایک ٹکڑے کا دوپٹہ بنا لیا، ایک ٹکڑے کا دوپٹہ بنا لیا۔ میری ماں اور بہنوں، دسیوں دوپٹے رکھے ہوئے ہیں لیکن دوپٹہ ہمارے جسم پر نہیں رہتا، کتنی خطرناک بات ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پر جب کچھ خواتین کو دیکھا کہ خواتین راستے میں چل رہی ہیں، خواتین راستے میں جا رہی ہیں، ایک کردار دیکھو خواتین کا جو ہمارے گھر کی اصلاح کے لیے بہت ہی اہم ذریعہ ہے۔ جب راستے میں جا رہی ہیں، مرد بھی ہیں ساتھ میں، عورتیں بھی ہیں، مخلوط ہو جا رہی ہیں، مختلط ہو جا رہی ہیں، گڑمٹ ہو جا رہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ استأخرنا، اے خواتین پیچھے ہٹو،
साइड से चलो, तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है कि तुम बीच रास्ते से चलो, तुम इस तरीके से खलत मत होकर के चलो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म आया तो क्या क्या ख्वातीन ने, क्या क्या सहाबियात ने, क्या क्या उम्महतुल मोमिनीन ने, क्या क्या हमारी जो है पाकबाज़ ख्वातीन ने उस दौर की क्या किया, ऐसा चलने लगी ख्वातीन, सहाबियात नकल करती हैं कि उनके कपड़े और उनकी चादरें दीवारों से रगड़ खा करके जो है चलती थी, एकदम साइड से चलने लगी। आज हालत यह है हमारी माँ और बहनों की, मेरी माँ और बहनों आप सोचो पूरी दुनिया की औरतें सुधर जाएंगी, नहीं हो सकता है, लेकिन आप मेरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से सुन रही हो, आपके ऊपर वाजिब होता है कि कल से अमल शुरू कर दो। हमारी माँ और बहनों का हाल यह है कि वल्लाह रास्ते में चलते हुए खुद को डर लगता है कि कहीं खवातून अपने ऊपर ना आ जाए, मर्द को किनारे से चलना पड़ता है और खवातीन अब तो मोबाइल में बातें करते हुए भी चलती हमारी माँ और बहनें, अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये बेपर्दगी का हाल है। इसी तरीके से आप आएँ मसाइल के तहकीक में देखें, आज हमारी माँ बहन हमको नहीं मालूम, हम नहीं जानते हैं, पता नहीं क्या मसला है, जैसे आपको कोई जो है क्या नाम है ज़रूरत नहीं तहकीक करने की। मसाइल की तहकीक में देखें तो आपको देखना पड़ेगा इब्ने मसूद अब्दुल्ला मसूद की बीवी ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला के बारे में नबी ने ज़कात निकालने का हुक्म दिया, सदका का हुक्म दिया, अपने शोहर से क्या कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात का हुक्म दिया है, मेरे पास जेवर है ज़कात निकालनी है, जाओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो, अगर शोहर को दे सकते हैं तो तुम गरीब और फ़कीर हो, मैं तुमको दे दूँ, लेकिन जाओ पूछ करके आओ, मसले की तहकीक करें। और इसी तरीके से अगर हम देखें कि ख्वातीन के अंदर जो किरदार और ख्वातीन का जो किरदार इस मामले में था कि अपने गुनाहों से तौबा कैसे किया जाए, अपने गुनाहों से पाकबाजी कैसे हासिल की जाए, गुनाहों को ख़त्म कराए कैसे जाए, तो वो खातून का वाकया मारूफ है। एक खातून से एक सहाबिया से ज़िना की गलती हो गई, किसी ने देखा नहीं, किसी ने जाना नहीं, हमारी माँ और बहन समझती हैं मैंने ये काम किया, थोड़ी थोड़ी कोई जानता है, मेरे शोहर को पता ही नहीं, मेरी माँ और बहनों रब्बुल आलमीन को पता है, वही सजा देने वाला है। ये खातून ज़िना की गलती हो गई, अल्लाह के नबी सल्लम के पास आती है, नबी सल्लम से कहती तहिरनी या रसूलल्लाह, रसूलल्लाह सल्लम मुझे पाक साफ कर दीजिए। नबी सल्लम ने कहा तुम्हारे हमल है, पेट में बच्चा है, बच्चा पैदा हो जाएगा तब आना, जब बच्चा पैदा हो गया तब आती है। उनको मालूम है कि इस गुनाह से पाक साफ होने का मतलब यह है कि पत्थर से मार मार कर हलाक कर दिया जाएगा, लेकिन गुनाहों का इतना डर और गुनाहों का इतना खौफ कि नबी सल्लम के पास बच्चा पैदा होने के बाद आती है। फिर नबी सल्लम कहते बच्चा दूध छोड़ देगा, तब आए, दूध छोड़ने के बाद आती हैं, नबी सल्लम उन्हें संसार करने का हुक्म दे देते हैं, पत्थरों से मार मार करके हिला कर देती है। गुनाहों से तौबा, गुनाहों से दूरी, पाकबाजी और गुनाहों से जो है सैयाद से कफारा, इसकी फिक्र और इसका टेंशन। इसी तरीके से मेरी माँ और बहनों और कुछ बातें मेरे पास थी, लेकिन चूंकि मेरा वक्त खत्म हो रहा है, यह चंद मिसालें मैंने आपके सामने दी है। मैं समझता हूँ कि इनमें इंशाल्लाह अगर अमल करने का जज्बा हमारी माँ और बहनों के अंदर है तो इंशाल्लाह इसमें किफाया है। आप पढ़ेंगी, तहकीक करेंगी और मालूमात लेंगी कैसे वह पाकबाज़ ख़वातीन थीं, कैसे पाकबाज़ सहाबियात थीं, उन्होंने अपने घरों को कैसे संभाला, अपने शोहरों को कैसे संभाला, अपने बच्चों को कैसे संभाला। हम भी उस किरदार को अदा करने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि रब्बुल आलमीन हमारी माँ और बहनों को माशरे और घर की इस्लाह में जो सहाबियात और खताबियात और ख़वातीन और महतुमिन का किरदार था वो किरदार अदा करने की तौफीक अदा फरमाए, और हर किस्म की बेहयाई और बुराई चाहे वह ज़ाहिर हो बातिन अल्लाह तआला से महफूज़ रखे और हम सब लोगों के ईमान अमल की तौफीक अता फरमाए। हादा मा इंदी वल्लाहु तआला आलम, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा।